تبارک الذی بیدہ الملک، جو اپنے ملک کی پوری طاقت رکھتا ہے، جب چاہتا ہے ملک رکھتا ہے، جب چاہتا ہے ملک کو زیر دار کرتا ہے اور مسجن کرتا ہے. یہ بیدہ الملک، یہ ساری سلطنت، سارا عالم اللہ کے ہاتھ میں. آگے فرماتے ہیں وہو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر اللہ تعالیٰ کی قدرت حکمران ہے اور کسی کی حکمرانی نہیں. تکبر سب بیکار، دیکھ لو انقلاب جہاں سے سبق لو. آگے فرماتے ہیں خلق الموت والحیات، میں نے موت اور زندگی پیدا کی، موت پیدا کیا زندگی دیا. میں نے اپنے شیخ سے پوچھا کہ اے میرے پیارے شیخ، زندگی پہلے ملتی ہے، موت بعد میں آتی ہے، اللہ تعالیٰ نے یہاں موت کو پہلے کیوں نازل فرمایا؟ خلق الموت والحیات، بتاؤ حیات پہلے ملتی ہے یا موت پہلے ملتی ہے؟ جب زندگی نہیں تو موت کہاں آئے گی؟ تو میرے شیخ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے موت کو اس لیے پہلے کیا تاکہ حرام لذتوں کے چکھنے والوں اور خدا کی نافرمانی سے، حرام لذت سے غیر شریفانہ اور کمینے پن سے ناپاک لذت کھینچنے والوں، سن لو کہ اگر تم نے موت کو یاد رکھا تو تمہاری زندگی اللہ والی رہے گی، اگر اپنا موت بھول جاؤ گے تو تم زندگی کے مقصد سے بے خبر ہو کر تمہاری زندگی ضائع ہو جائے گی. یہ موت ہماری حیات کی ضمانت ہے، شریفانہ حیات کی، اہل اللہ کے حیات کی. اس لیے موت کو پہلے بیان کر دیا کہ دیکھو زندگی دے رہا ہوں، مگر موت کو ہر وقت اپنے سامنے رکھنا کہ ڈپارچر ہونے والا ہے، ہم یہاں کے نیشنل نہیں ہیں. زیادہ ان سے دل نہ لگانا، کھاؤ خوب، پیو خوب، پہنو خوب، مگر دل نہ لگانا. دل اللہ والوں سے لگاؤ اور اللہ سے لگاؤ. اللہ والوں سے کیوں لگاؤ؟ تاکہ اللہ سے لگ جائے. اود کی شیشی سے محبت کرنا، اود ہی کی محبت ہے، یہ شیشیاں ہیں اللہ کی محبت کی، ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کا عود کا عطر بھرا ہوا ہے. ہم شیشی، جس میں ایک تولہ عود ہو شیشی کی قیمت بڑھ جاتی ہے، وہی شیشی پانی بھر دو اتنی ہی اس کی کوئی قیمت نہیں. اللہ والوں کی قیمت اس لیے ہے کہ وہ اللہ والے ہیں، ان کو نسبت ہے اللہ تعالیٰ سے.